अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। आज 25 अगस्त बरोज पीर। एक तरफ तो जी भारत से खतरे की घंटियां बज चुकी हैं और पाकिस्तान में किसी वक्त भी बड़ी तबाही मच सकती है। दूसरी तरफ पाकिस्तानी सहाफत का कोई हमालिया, बहुत बड़ा सहाफी, कद काट के लिहाज से भी, जिसामत के लिहाज से भी, सहाफत के लिहाज से भी, चापलूसी के लिहाज से भी सुहेल वड़ाइच माफी मांगकर पतली गली से निकल चुके हैं। फिर दूसरी तरफ इमरान खान को क्योंकि मुसलसल कहा जा रहा था पिछले 2 सालों से माफी मांग ले, माफी मांग ले। फिर कहा गया माफी नहीं मांगना ना, सॉफ्ट अपॉलॉजी कर ले, ऐसे ही कह लें कि मैं शर्मिंदा हूं, मैं पछता रहा हूं कि ये 9 मई वाला केस जो है, मामला जो है वो नहीं होना चाहिए था, आपकी जान की खलासी हो सकती है। आज ताकतवरों की जानब से एक और ऑफर दी गई है जिसमें कहा गया है आप माफी ना मांगे, खुलकर भी ना मांगे, सॉफ्ट अपॉलॉजी भी ना करें, बल्कि सिरे से आप माफी ना मांगे, मगर एक काम कर लें। इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। फैसलाबाद की अदालत का फैसला जो आज आपसे चंद मिनट के बाद सुनाया जाएगा, उस सवाल से भी इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस नए यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। आपके कमेंट्स जो है बड़े हौसला अफजा होते हैं और मजीद अच्छा काम करने पर वो मजबूर भी करते हैं और जाहिर मोटिवेशन भी देते हैं। सबसे पहले सुहेल वड़ाइच कह रहे थे खान जी माफी मांग ले, डियर कैदी जान माफी मांग ले। कॉलम पर कॉलम, एक मुलाकात क्या हो गई, मुलाकात क्या, एक तस्वीर क्या बन गई। सुहेल वड़ाइच साहब आपे से बाहर हो गए, दे कॉलम पे कॉलम, कॉलम पे कॉलम। फिर चुपेड़ पड़ी, थप्पड़ पड़ा DGISPR का। उन्होंने कहा ये क्या आप इंटरव्यू किया, भला तस्वीर बनाने को भी कोई इंटरव्यू कहता है? तो तुम चीफ के साथ आप खड़े हो गए हैं तो आपने शोर डाल दिया जी वो इंटरव्यू हो गया, आपने कॉलम माफी मांग लो, वो कह रहे हैं डील कर लो, फलाना कर लो, ढमकाना कर लो। अब उसके बाद सुहेल वड़ाइच के साथ जो हुआ, 4 दिन बोले नहीं, फिर उसके बाद एक कॉलम लिखा, वो जंग अखबार ने कॉलम डिलीट कर दिया। आज एक नया कॉलम आया है जिसके अंदर बड़े खुले दिल से सुहेल वड़ाइच साहब माफी मांग रहे हैं। मैं थोड़ा सा, पूरा कॉलम तो नहीं, थोड़ा सा आपके सामने रखूंगा। कॉलम का टाइटल है मेरी कोई जाती अना नहीं, यानी मेरी कोई जाती जंग नहीं है। सुहेल वड़ाइच, मेरे आबाई इलाके कुशाब और सरगोदा में एक दिलचस्प रवायत मशहूर है, क्योंकि सुहेल वड़ाइच साहब का बेसिक ताल्लुक तो गुजरात से है, लेकिन इनकी फैमिली जो है इनके माइग्रेट कर गई थी कुशाब के इलाके में। तो कहते हैं मेरे आबाई इलाके कुशाब, जहां पर इनकी पैदाइश हुई, और सरगोदा में एक दिलचस्प रवायत मशहूर है कि जंगे अजीम के दौरान अंग्रेज फौजी भर्ती के लिए लामबंदी किया करते थे। कई दफा भर्ती की तकरीर में अंग्रेज अफसर आकर मोटिवेशनल तकरीर भी किया करते थे। ऐसी ही एक तकरीब सरगोदा के मशहूर लक कबीले में मुनक्कद हुई। लक कदीम मकामी कबीला है जिसमें देसी दानिश कूट कूट कर भरी हुई है। अंग्रेज अफसर ने तकरीर में कहा, आपकी महबूब मलका जो हर वक्त आपकी फिक्र में हलकान रहती है, उसके खिलाफ एक जालिम हिटलर ने जंग छेड़ दी है। आपकी मेहरबान मलका आपकी खिदमत करना चाहती है, मलका आपके लिए काम करना चाहती है, मलका परेशान है, मलका ने मुश्किलों को घेर लिया है, मलका पर जंग मुसल्लत कर दी गई है। उठो लक कबीले के लोगों, मलका की इज्जत बचाओ, मलका की हिफाजत करो। तो वड़ाइच साहब लिखते हैं कि लक कबीले का एक बुजुर्ग उठा और उसने अंग्रेज को कहा कि साहब बहादुर, अगर बात लक्कों पर आ गई है ना, लक्कों पर, लक्कों ने मलका की इज्जत बचानी है, तो बेहतर है आप हिटलर भाई से सुलह कर लें, हम नहीं मलका को बचा सकते। तो कहते हैं इस किस्से को सुनाने का मकसद ये है, अगर बात मुझ हकीर पर आ गई है कि सुहेल वड़ाइच की वजह से माफी और ना माफी वो सारा मैं इस सारी फसाद का जड़ हूं, तो कहते हैं मुझ हकीर पर आ गई तो मैं सबसे माफी का दरखास्त गुजार। असल में सुहेल वड़ाइच कहना ये चाह रहे हैं कि बात अगर मुझ पर आ गई है तो फिर आप बेहतर है माफी मांग ले, लेकिन उन्होंने जुमला तब्दील किया, कहते हैं अगर बात मुझ हकीर पर आ गई है तो मैं सबसे माफी का दरखास्त गुजार हूं। मुझे ये वहम नहीं कि मैं नित्शे का सुपरमैन हूं,
اور نہ میں اس قابل ہوں کہ اقبال کا شہین بنوں. میں تو وہی ذات کا رپورٹر اور میاں محمد بخش کی زبان میں گلیوں کا روڑا کوڑا ہوں. میں تو کوڑا کرکٹ ہوں, میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, عاجز ہوں. میں تو رومی اور بلے شاہ کی پیروی میں اپنے من اور اپنی ہی انا سے لڑنے میں مصروف ہوں. میرا کلگی والوں سے کیا مقابلہ اور کیا تنازع. میں تو خود کو سیاکار اور دوسروں کو نیکوکار سمجھتا ہوں. کوئی دوست یا راہگیر ناراض ہو جائے تو میں خود اس سے معافی مانگ لیتا ہوں. میرے سارے دوست گواہ ہیں کہ میں کردہ اور ناکردہ دونوں طرح کی غلطیوں کی معافی مانگنے سے ذرا تعامل نہیں کرتا. تو بہرحال انہوں نے لمبا چوڑا لکھا جس کے اندر وہ یہی بتا رہے ہیں کہ بھائی میں شرمندہ ہوں, میں کچھ نہیں ہوں, میں دونوں ہاتھ جوڑ کر ڈی جی صاحب سے, آرمی چیف صاحب سے معافی کا درخواست گزار ہوں. ٹھیک ہے, کہتے ہیں ایک طرف کہتے ہیں ضیاء دور کے اندر میں ڈٹ گیا, میرا تبادلہ کر دیا گیا, میں پھر بھی ڈٹ گیا. اور پھر میں جو ہے وہ نواز شریف کو میں نے کہا ڈٹ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ. اور دوسروں کو ڈٹ جانے کا دینے والا مقصد وہ دوسرا مشورہ خود لیٹ گیا ہے. اور عمران خان کو کہنے والا کہ معافی مانگ لو, خود معافی مانگ رہا ہے. دوسری طرف دوسرا آج جو کالم آیا ہے نا, یہ بڑا اہم ہے کیونکہ یہ بڑی اہم چیزیں ہوتی ہیں. یہ جو انکشافات کیے جاتے ہیں اور کالم جو آتے ہیں وہ اس لیے آپ کے سامنے پڑھ کے رکھنا ضروری ہوتے ہیں. انصار عباسی آپ کو پتا ہے, یہ بھی ان کو آپ ڈاکیا کہہ لیں, بزرگ صحافی ہیں, آپ غیر سرکاری ترجمان کہہ لیں, ذرا اچھے لفظ استعمال کر لیں. ان کی جانب سے ایک کالم لکھا گیا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ 90% جو انصار عباسی صاحب کالم لکھتی ہیں وہ ایک پالیسی آپ کہہ لیں جو فالو وہ کر رہے ہوتے ہیں. تو لہذا آج کے جو کالم اس کی چند سطریں آپ کے سامنے رکھوں گا. عمران خان کی معافی اور رہائی. کہتے ہیں عمران خان کی معافی پر بہت بات ہوتی رہی ہے. اس حوالے سے فوج کا کیا موقف ہے وہ سب کے سامنے ہے اور جس کا اظہار فوج کے ترجمان شاید ایک سے زیادہ بار کر چکی ہیں. حکومتی وزیروں مشیروں کا بھی یہی کہنا ہے کہ عمران خان کی مشکلات 9 مئی کے واقعات پر معافی تلافی سے ہی ختم ہو سکتی ہیں. اب ہوگا کیا شاید کسی کو خبر نہیں, لیکن اس حوالے سے میری رائے میں عمران خان اور تحریک انصاف کی مشکلات میں کمی عمران خان کی معافی مانگے بغیر بھی ممکن ہے. بس یہ والی وہ لائن تھی جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا. کہتے ہیں معافی نہ بھی مانگے تب بھی ممکن ہے مشکلات میں کمی ہو سکتی. کیسے؟ کہتے ہیں معافی نہ مانگے, ٹھیک ہے, سافٹ اپولوجی سب سے پیچھے, معافی بھی نہ مانگے. یہ جو کم بخت سوشل میڈیا ہے نا, یہ جو یوٹیوب پہ وی لوگ ہوتے ہیں, سوشل میڈیا, ٹویٹر بے لگام, اس کو عمران خان لگام ڈال لیں اور عمران خان سیاستدانوں سے مذاکرات کر لیں. اسٹیبلشمنٹ کے اگر وہ مخالف ہے تو اسٹیبلشمنٹ نہ بولیں, سیاستدانوں سے مذاکرات کریں, معافی نہ مانگیں, سوشل میڈیا کو کنٹرول کر لیں تو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. اب یعنی وہ پہلے معافی پھر سافٹ اپولوجی, اب کہا جا رہا ہے رویہ, میں ذرا سادہ لفظ, رویہ بہتر کر لو. کیا یہ بدماشی, کیا چھوڑوں گا نہیں, جھکوں گا نہیں, یہ کیا لگایا؟ رویہ ہی بہتر کر لو, رویہ ہی بہتر کر لو. بس اتنے سے ہی آپ کا جو ہے وہ ہو سکتا ہے, آپ کی ساری چیزیں جو ہیں وہ ختم ہو سکتی. بس کچھ کر لو, کچھ تو کرو, کچھ تو کرو یار. فیس سیونگ دو نا, کچھ تو فیس سیونگ دو, کچھ تو کرو. ظاہر ہے کچھ تو کرنا چاہیے, کچھ تو کرنا چاہیے, ایسا تو نہیں ہوتا. پھر جناب بھارت کی جانب سے پاکستان کو وارننگ دے دی گئی ہے کہ بڑے پیمانے سے بھارت سے پانی پاکستان میں چھوڑا جا سکتا ہے, جس میں پاکستان کے اندر تباہی ہو سکتی ہے اور سیلاب آ سکتا ہے پنجاب کے اندر. جب پانی روکنا ہو, کہتے ہیں پانی ہم نے روکا ہوا ہے, ہم نہیں پانی دیں گے, کہ پانی ہمارے دریاؤں کا پانی ہے, سندھ طاس معاہدہ معطل کیا جاتا ہے, یہ پانی بھارت کے لوگوں کا حق ہے. لیکن جب پانی چھوڑنا ہے, جب پانی زیادہ ہو گیا ہے, اس وقت ڈوبے پاکستان. پیشگی اطلاع دے دی گئی ہے کہ پھر آپ شکوہ مت کریں, ہم پانی چھوڑنے لگے ہیں اور یہ اتنا پانی ہے کہ پاکستان ڈوب سکتا ہے, سیلاب آ سکتا ہے. یعنی یہ تو عجیب منافقت ہے مودی کی. ہمارے لوگوں کا اب دو نا, اپنے لوگوں کو ایکسٹرا پانی اب دو, نکالو. وہ نہر مجدر کہہ رہے تھے ہمارے لوگوں کا, یعنی پانی روکنے کی دفعہ وہ آپ, اور پانی جب ایکسٹرا ہو جائے اس وقت ڈوبے پاکستان. یہ تو پاکستانی حکام کو بھی سوچنا ہوگا کہ یہ کیا یعنی تماشا لگا. دوسری طرف آپ سے کچھ دیر بعد, یہ جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں اس وقت 12:30 بجے ہوئے ہیں, تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹوں کے اندر اندر
فیصلہ آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت سے فیصلہ آنے جا رہا ہے، اور یہ بڑا ایک فیصلہ ہے. جس طرح سے 9 مئی کا ایک وہ معافی والا نیریٹو چلا اور اس کے بعد علیمہ خان کے 2 بیٹوں کو گرفتار کر لیا گیا، تو لہٰذا اس کے بعد اب مزید ظاہر ہے پھر وہ سزائیں دے کے اس نیریٹو کو مائنس کیا جائے گا. نیریٹو جو بنا تھا معافی والا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ چاہ رہی ہے، تو وہ ذرا سخت سزائیں بھی ہو سکتی ہیں تاکہ وہ ایک نیریٹو جائے، یا ایک وہ جائے کہ اسٹیبلشمنٹ 9 مئی کے معاملات سے ذرا بھی پیچھے نہیں ہٹی. تو اس سلسلے میں جو رانا ثناء اللہ کے ڈیرے پر حملے کا فیصلہ محفوظ ہوا تھا، پی ٹی آئی کے 90 کارکنان سمیت قیادت کے 19 ارکان جو ملزمان ہیں ان کو آج کسی وقت بھی یعنی اگلے چند منٹوں کے اندر سزائیں ہو سکتی ہیں. اور جب یہ فیصلہ آ جائے گا اس وقت بھی ہم لوگ آپ کے سامنے رکھیں گے. پاکستان زندہ باد.